پریسیڈنٹ شی کی ریکویسٹ پر ہمارا ڈیلیگیشن چائنا جا رہا ہے, اور اس لیے جا رہا ہے کہ چائنا کے ساتھ ہم یکجہتی کا اظہار کریں, اس لیے جا رہا ہے کہ ہم اس بات کو اپریشیٹ کریں کہ دنیا کے اندر چائنا نے بہت بڑا مقابلہ کورونا وائرس کے ساتھ کیا ہے, اب وہاں اب اس وبا کو کسی حد تک ہینڈل کیا جا رہا ہے. چائنا شکریہ بھی ادا کرنا چاہتا ہے پاکستان کا کہ ہم نے ان کے اوپر بھروسہ کیا, ہمارے جو لوگ چائنا کے اندر موجود تھے تو ایک بھائی کی طرح ہم نے ان کے اوپر بھی بھروسہ کیا کہ وہ ان کا خیال رکھیں گے اچھی طرح سے, اور اس کے اوپر وہ بھی مشہور ہیں اس بات پہ کہ ہم نے ان کے اوپر ٹرسٹ کیا. تو لہٰذا یہ ایک سولیڈیریٹی کا اظہار ہے چائنا کے ساتھ اور چائنا کی عوام کے ساتھ, اور اس بات کا بھی اظہار ہے کہ وہاں جو جانی نقصان ہوا اس پہ ہم ان کے ساتھ کنڈولنس بھی کریں گے اس بات کی, اور یہ کہ چائنا نے جس انداز سے مقابلہ کیا ہے اس وبا کا تو وہ دنیا کے لیے بھی ایک نصیحت ہے. تو کچھ ان پٹ ہمیں بھی ملیں گی, ان سے اسد صاحب بھی جا رہے ہیں اور شاہ صاحب بھی جا رہے ہیں, تو وہاں سے اس بات کا امکان ہے کہ ان کے تجربے سے ہمیں پتہ چلے کہ ہم کس انداز سے ان ساری چیزوں کو ہینڈل کریں گے.